بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ اس صورت حال میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے زور دے کر کہا کہ بطور خلیفہ میں تمہیں حکم دے رہا ہوں کہ جنگ جاری رکھو، اور ان کی اس آواز پر ان کے بہت سے مدینے کے انصاری قبیلے اور دیگر حلیف قبائل نے ان کی آواز پر لبیک کہا، مگر شیعان علی نے اپنا الگ گروہ بنا لیا۔ وہ اس معاملے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم پہلی جنگ جمل میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت سی باتیں مان کر ناراض ہیں، اب اگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں اپنی بات ماننے پر مجبور کیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم کو ماننے والے لوگوں سے جنگ کریں گے، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر پھر بھی نہ مانیں تو ہم آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حامی سرداروں کو قید کر کے معاویہ کے حوالے کر دیں گے، لہذا اب ہم اسی صورت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ دیں گے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاویہ کی پیشکش پر قرآن مجید پر فیصلہ ہونے دیں۔ اس گفتگو کو سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سرداروں نے تلواریں کھینچ لیں، مگر حضرت علی ان حالات میں اپنی ہی فوج کو آپس میں خون ریزی کرتا کیسے دیکھ سکتے تھے، لہذا انہوں نے دونوں فریقوں کو روکا کیونکہ وہ سمجھ چکے تھے کہ ان کے پاس اب حضرت معاویہ کی خلافت پر رضا مندی کے سوا کوئی چارہ نہیں بچا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے متحارب گروہوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ مت بھولنا میں نے تمہیں اس سے منع کیا تھا، یہ صرف تمہاری طاقت کو ختم کرے گا، حق کو تباہ کرے گا، شکست خوردہ کو فتح مند کا فاقیت دے گا۔ شرم کرو، تم بزدل اونٹیوں کے مانند ہو جو کوڑے کے ڈھیر میں بزدل ٹکڑے ڈھونڈ رہے ہیں، یاد رکھو اب تم پھر کبھی اپنا عروج نہیں دیکھو گے۔ انہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینے میں خلیفہ ہوئے صرف ایک سال سے بھی کم عرصہ ہوا تھا، پھر بھی یہاں میدان صفین میں انہوں نے یقیناً یہ محسوس کر لیا تھا کہ ان کی خلافت زیادہ طویل نہیں ہوگی۔ وہ جنگ جیتنے کے دہانے پر تھے اور اب جنگ اپنے ہی لوگوں کی وجہ سے ہارنے لگے تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔